جمہوریت، آئین، قانون، عدالتوں، انسانی حقوق کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے پاکستان کے، نہایت ہی افسوس ہوا. ہمارے ملک کا تو بالکل مذاق بنا دیا گیا. اب آپ دیکھیں کہ مجھ پہ 51 جعلی پرچے دہشت گرد ہوئے ہیں اور ان 51 میں سے میں کسی ایک مقام پر بھی موجود نہیں. ٹھیک ہے، اور میں اور اس کے باوجود اگر ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم کو ایک جماعت کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، ایک لیڈر کو گرانے کے لیے آپ اس حد تک آ گئے کہ آپ نے عدلیہ کو نہ چھوڑا، آپ نے جمہوریت کو نہ چھوڑا، آپ نے قانون کو نہ چھوڑا، آپ نے انسانی حقوق کو نہ چھوڑا، تو یہ کس نوعیت کی حکمرانی ہو رہی ہے پاکستان کے اندر. لیکن بہرحال میں اس پہ اگلے 24 گھنٹے کے اندر ایک پریس کانفرنس کروں گا اور میں آپ کے سامنے تمام حقائق لے کے آؤں گا. جو میرے اوپر جعلی انہوں نے کیسز بنائے، جو میرے پہ پچھلے 10 ماہ کے اوپر گزری، میرے گھر والوں پہ جو گزری، اور جس کرب سے ہمیں، مجھے اپنا بھی نہیں ہے، جو ہمارے کارکنوں کے ساتھ تشدد کیا گیا، ان کے گھروں کو توڑا گیا، میرے گھر کو بھی توڑا گیا، لوگوں کے کاروبار تباہ کر، خواتین کے ساتھ جو سلوک، اور اس ملک کے ساتھ جو آپ نے سلوک